हेलो बच्चों, वेलकम बैक। टेल्स ऑफ किंग आर्थर का 5वां चैप्टर द नाइट ऑफ द टू सोर्ड्स, 2 तलवारों वाला नाइट। आज शुरू करते हैं पढ़ना और इसका पहला टॉपिक है द बेस्ट नाइट, बेहतरीन नाइट। एक दिन कैमलॉट के दरबार में एक खातून किंग आर्थर से मिलने के लिए आई। जब वो आपस में बातचीत कर रहे थे तो बादशाह ने नोटिस किया कि उसने एक बड़ी भारी तलवार अपनी कमर से लटका रखी है। खातून, आपने ये भारी तलवार क्यों उठाई हुई है? औरत ने कहा, काश मैं इसे ना उठाती, लेकिन मुझे इसको उस वक्त तक उठाए रखना है जब तक इस मुल्क का सबसे बेहतरीन नाइट इसे म्यान से खींच के बाहर ना निकाल ले। लेकिन अब तक मुझे कोई नाइट ऐसा नहीं मिला जो इसे बाहर निकाले। बादशाह ने कहा, मैं कोशिश करूँगा। उसने तलवार को उसके हैंडल से पकड़ के म्यान से खींच के बाहर निकालना चाहा, पूरी ताकत से खींचा, लेकिन तलवार हिली तक नहीं। फिर गोल मेज़ के तमाम नाइट्स ने एक के बाद एक कोशिश करी, लेकिन कोई भी उसकी म्यान से तलवार नहीं निकाल सका बाहर। वो सब हैरान थे। उस वक्त कैमलॉट में बालन नाम का एक बहुत ही बेचारा सा नाइट भी था, लेकिन वो गोल मेज़ पर जगह पाने वालों में से नहीं था। अगरचे वो गरीब था, लेकिन उसका दिल बहुत अच्छा था। उसने उस खातून के बारे में और तलवार के बारे में जब सुना तो वो उसे देखने खामोशी से हॉल में आ गया। जब वो औरत जाने ही वाली थी तो उसने उसे पुकारा और बड़ी शाइस्तगी से कहा, मेरी खातून, बराए करम मुझे भी को बाहर निकालने की कोशिश करने दें। मैं जानता हूँ मैं अच्छा लिबास नहीं पहनता, लेकिन मैं एक बहादुर और ईमानदार नाइट हूँ और मेरा दिल सच्चा है। उस लेडी ने गरीब नाइट की तरफ देखा और कहा, बहुत अच्छा, अगर हो सके तो तुम तलवार निकालने की कोशिश कर सकते हो। फिर बालन ने तलवार को हैंडल से पकड़ के बड़ी आसानी से बाहर निकाल लिया। औरत ने बादशाह की तरफ देखा और कहा, ये नाइट ज़रूर मुल्क में सबसे बेहतरीन होना चाहिए, ये बहुत बड़े बड़े काम करेगा। ओके, अब शरीफ नाइट, बराए करम मुझे मेरी तलवार वापस कर दो। लेकिन बालन को तलवार बहुत पसंद आई। वो उसे वापस नहीं करना चाहता था। नहीं, उसने कहा, तलवार मैं रखूँगा जब तक कोई ये मुझसे ना ले ले। इसे अपने पास रखना अक्लमंदी नहीं होगी, लेडी ने कहा। इस तलवार से तुम उस शख्स को मार डालोगे जिसे तुम दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यार करते हो। लेकिन बालन ने नहीं सुना, कोई नोटिस नहीं लिया। उसने तलवार अपने पास रख ली और चूँकि उसके पास पहले से ही अपनी एक तलवार थी तो वो अब मशहूर हुआ 2 तलवारों वाला नाइट। नेक्स्ट टॉपिक है बालन एंड द लेडी ऑफ द लेक, बालन और झील वाली खातून। थोड़ी देर बाद एक और खातून महल में चली आई। वो भी बहुत खूबसूरत लिबास पहनी हुई थी और सफ़ेद घोड़े पर सवार थी। वो हॉल में आई और बादशाह के पास चली गई। मैं आपसे तोहफ़ा मांगने आई हूँ, उसने बादशाह से कहा। आपने मुझसे वादा किया था जब मैंने आपको तलवार दी थी एक्सकैलिबर। ये लेडी ऑफ द लेक थी। बादशाह उसे देख के बहुत खुश हुआ। बिल्कुल, उसने कहा, जो चाहो मांग लो। मैं तलवार जीतने वाले नाइट का सर मांगती हूँ, खातून ने कहा। और अगर ऐसा नहीं तो मुझे उस खातून का सर चाहिए जो तलवार लेकर आई थी। और क्या ही अच्छा हो कि मुझे इन दोनों के सर मिल जाएं, क्योंकि नाइट ने मेरे भाई को मारा था और उस खातून ने मेरी वालिद की मौत का सबब बनी थी। किंग आर्थर उसकी बातें सुन के हैरान रह गया। हो सकता है मैं तुम्हें इनमें से कोई सा भी सर ना दूं, बराए करम कुछ और मांगो। इसके अलावा मुझे कुछ नहीं चाहिए, औरत ने कहा। जब बालन ने सुना कि लेडी ऑफ द लेक कोर्ट में आई है और आके उसका सर मांग रही है, वो फ़ौरन समझ गया कि वो कौन है। वो औरत एक जादूगरनी थी और उसके ख़ानदान की पुरानी दुश्मन थी। उसने उसकी माँ को कत्ल किया था। बालन उसे सज़ा देने के लिए 3 साल से ढूंढ रहा था। वो सीधा हॉल में पहुंचा
وہ عورت ابھی تک وہاں تھی، موجود تھی اور بادشاہ سے بات چیت کر رہی تھی۔ اوہ شیطان جادوگرنی، بالن نے اسے پکارا، تمہیں میرا سر چاہیے؟ لیکن اس طرح تو تم اپنا کھو دو گی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اپنی تلوار نکالی اور وہیں بادشاہ کے سامنے اس کا سر کاٹ دیا۔ افسوس، شرم ہے، آرتھر نے کہا، تم نے ایسا کیوں کیا؟ تم نے میری اور میری ساری عدالت کی بے عزتی کی ہے۔ میں نے اس خاتون سے وعدہ کیا تھا اور وہ یہ سوچ کے یہاں آئی تھی کہ وہ محفوظ رہے گی۔ میں تمہیں اس عورت کے قتل کے لیے کبھی معاف نہیں کروں گا۔ پھر بالن نے بادشاہ کو بتایا کس طرح اس نے اپنی جھوٹ اور بری باتوں کی وجہ سے اس کی ماں کو جلا کر مار ڈالا تھا، مگر بادشاہ نے ایک نہ سنی۔ وہ بالن سے بہت ناراض تھا۔ اس نے بالن سے کہا کہ فوراً کیملاٹ کو چھوڑ دے۔ نیکسٹ ٹاپک ہے بالن اینڈ بالان۔ بالن اداسی سے کیملاٹ کو چھوڑ گیا۔ وہ خوش تھا کہ لیڈی آف دا لیک مر گئی تھی، لیکن وہ ناخوش تھا کہ کنگ آرتھر اس سے اتنا ناراض ہو گیا ہے۔ جنگل سے گزرتے ہوئے اس کی ملاقات ایک نائٹ سے ہوئی جو کیملاٹ کی طرف جا رہا تھا۔ یہ اس کا بھائی بالان تھا جو کنگ آرتھر کے دربار میں اسے ڈھونڈنے کے لیے ہی جا رہا تھا۔ دونوں نے 3 سال سے ایک دوسرے کو نہیں دیکھا تھا۔ وہ مل کے بہت خوش تھے۔ بالن نے اپنے بھائی کو بتایا کہ کیا ہوا۔ میں اداس ہوں، بادشاہ آرتھر مجھ سے ناراض ہے۔ وہ تمام بادشاہوں سے اچھا ہے۔ میں اس کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں تاکہ وہ مجھے معاف کر دے۔ لیکن تم کیا کر سکتے ہو؟ بالان نے کہا۔ کنگ آرتھر کا سب سے بڑا دشمن کنگ ریانس ہے جو یہاں سے زیادہ دور نہیں، بالان نے کہا۔ وہ کنگ آرتھر کے قلعوں میں سے ایک پہ حملہ کرنے والا ہے۔ ہم جتنی جلدی ہو سکے وہاں جائیں گے اور دیکھیں گے کہ ہم کنگ آرتھر کے لیے کچھ کر سکتے ہیں۔ جب وہ جنگل سے گزر رہے تھے تو وہ میریلن سے ملے، جس نے ان کی مدد کرنے پر رضامندی ظاہر کری۔ میریلن نے انہیں ایک تنگ سڑک کے پاس چھوٹے چھوٹے درختوں کے درمیان میں چھپا دیا۔ تقریباً آدھی رات ہونے تک وہ وہاں انتظار کرتے رہے۔ پھر میریلن نے ان سے کہا کہ وہ خود کو تیار کر لیں۔ کنگ ریانس اپنے 60 بہترین نائٹس کے ساتھ اس طرف آ رہا ہے، اس نے کہا، مگر ہمیں پتہ کیسے چلے گا کہ بادشاہ کون ہے؟ تبھی انہوں نے سواروں کے آنے کی آواز سنی۔ جلدی، میریلن نے کہا، بادشاہ پہلا ہے۔ جیسے ہی پہلا سوار ان کے قریب پہنچا، بالن اور اس کا بھائی بالن سڑک پہ کود پڑے۔ انہوں نے بادشاہ ریانس کو اپنے خوف زدہ گھوڑے سے کھینچ کے نیچے اتارا۔ انہوں نے زمین پہ گرا کے اسے بری طرح زخمی کر دیا۔ پھر بادشاہ کے نائٹس آئے، لیکن سڑک تنگ تھی اور وہ سب بادشاہ کے قریب نہیں جا سکتے تھے کہ اس کی مدد کریں۔ اس کے بعد ایک بڑی جھڑپ شروع ہو گئی۔ ایک کے بعد ایک بھائیوں نے اس کے قریب آنے والے تمام نائٹس کو مارنا شروع کر دیا۔ یہ دونوں بھائی بہت بہادر اور طاقتور تھے۔ بادشاہ ریانس کے نائٹس کو معلوم بھی نہیں تھا کہ ان کے دشمن ہیں کون۔ سخت اندھیرا تھا اور وہ آسانی سے نہیں دیکھ سکتے تھے۔ انہیں اندازہ نہیں تھا کہ وہ صرف 2 آدمیوں سے لڑ رہے ہیں۔ اندھیرے میں کنگ آرتھر کے بہت سے نائٹس نے ایک دوسرے کو ہی مار ڈالا۔ کچھ ہی دیر میں 40 زمین پہ مردہ پڑے تھے۔ اس کے بعد جو باقی بچے وہ اپنے اپنے گھوڑوں پہ سوار ہوئے اور واپس چلے گئے۔ بالن اور بالان کنگ ریانس کی طرف گئے اور وہ اس سے پہلے کہ اس کو مار دیتے، اس نے ان سے رحم کرنے کو کہا۔ دونوں نائٹس نے بادشاہ کو گھوڑے پہ چڑھنے میں مدد دی۔ وہ بہت کمزور ہو چکا تھا۔ رات بھر وہ آہستہ آہستہ چلتے رہے۔ انہوں نے میریلن کو تلاش کیا تو وہ نہیں مل سکا۔ میریلن غائب ہو چکا تھا۔ وہ اس کے فوراً بعد بادشاہ آرتھر کے پاس آیا اور اسے بتایا کس طرح اس کے سب سے بڑے دشمن پر حملہ کیا گیا ہے اور اسے مار دیا گیا ہے۔ کنگ آرتھر نے کہا، یہ دونوں نائٹ شاندار ہیں۔ بالن کسی بھی آدمی سے زیادہ بہادر ہے جسے میں جانتا ہوں۔ میں اسے معاف کرتا ہوں جو کچھ اس نے لیڈی آف دا لیک کے ساتھ کیا۔ میری خواہش ہے کہ وہ یہاں کیملاٹ میں میرے ساتھ رہے۔ کنگ ریانس کو شکست دینے کے بعد بالن اور بالان نے مزید مہم جوئی کی تلاش کے لیے مختلف طریقوں یا مختلف سمتوں میں جانے کا فیصلہ کر لیا۔